اراد یار ہے دار السلام یا خواجہ تجلیاں ہیں نئی صبح و شام یا خواجہ نہ فکر میں نہ غم الجام تیرے مستوں کو تیری نگاہ سے چلتا ہے کام یا خواجہ تیرے گدا ہے گنہگار متقی دونوں برے بھلوں پہ تیرا فیض عام یا خواجہ یا حضور غریب نواز یہ تمام غلامان غلامان غلام آپ کی بارگاہ میں حاضر ہیں یہ آپ کے نام لیوا آپ کے چاہنے والے ہیں غریب نواز آپ کے نام پاک سے آپ کے غلاموں کی عزت و خدمت کرتے ہیں ان کی حاضری قبول فرمائیے یہ جو بھی التجائیں لے کے آپ کی بارگاہ میں حاضر ہیں ان کی تمام التجاؤں کو پورا فرمائیے قسم و پرسی میں غریبوں کے سہارے خواجہ دیر اس شان کے صدقے میرے پیارے خواجہ دیکھ لو ایک نظر خواجہ اے اس ماں کی قسم ہم نے برسوں تیری چوکھٹ پہ گزارے خواجہ اس توقع پہ کہ تقدیر یہاں بنتی ہے جمع ہو جاتے ہیں تقدیر کے مارے خواجہ یا غریب نواز ان کی تقدیروں کو سوار دیجیے حج بیت اللہ روز رسول اللہ کی زیرت سے مشرفتہ فرمائیں کرم شامل حال رکھیے غریب نواز یہ آپ کے دربار کے سوالی آپ کی چوکھٹ کے بھکاری آپ کی بارگاہ میں اپنی جھولیاں پھیلا کے کھڑے ان کی جھولیاں ان کے مقصد و مرادوں سے بھر دیجیے اللہ حضرت کا دامن میرے